اسلام آباد سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر حکومت نے بجلی کی قیمتوں میں ایک بار پھر اضافہ کر دیا۔ صارفین پر 15.45 ارب روپے کا اضافی بوجھ پڑے گا۔ نجی ٹی وی چینل کے مطابق نیپرا نے بجلی کی قیمتوں میں 46 پیسے فی یونٹ اضافہ کر دیا۔ بجلی کی قیمتوں میں اضافہ سماہی ایڈجسٹمنٹ قیمت میں کیا گیا۔ نیپرا نے کہا ہے کہ بجلی کی قیمتوں میں اضافے کا اطلاق 3 ماہ کے لیے ہوگا۔ اپریل، مئی اور جون کے بلوں میں 46 پیسے فی یونٹ اضافی وصول کیے جائیں گے۔ صارفین پر 15.45 ارب روپے کا اضافی بوجھ پڑے گا۔